हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल हन्नान रिजवी एक वाक़या लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। समाअत फरमाएं और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करना ना भूलेंगे। बेल आइकन की घंटी को दबा देंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। हज़रात, हज़रत अब्दुल्ला सोमाई रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी किताब नुजहतुल मजालिस में तहरीर फरमाते हैं कि एक अल्लाह का वली एक कब्रिस्तान के बगल से गुजर रहे थे। दोपहर का वक्त था और उन्होंने क्या देखा कि अचानक एक कब्र जो है शक हो गया, यानी फटा, और उस कब्र से एक बंदा, एक इंसान निकलता है जिसका सर बिल्कुल गधे की थी और जिस्म जो है इंसान का था। वल्लाह के वली उस तरह के इंसान को देख करके हैरान और परेशान हो गए। कहते हैं कि या अल्लाह, ये कैसा मंजर मैं देख रहा हूँ। और कहते हैं कि वो कब्रिस्तान के मुर्दे निकले। कब्र से निकलने के बाद 3 मर्तबा गधे की आवाज निकाला और फिर से अपने कब्र में चला गया और फिर कब्र जो है बिल्कुल हिल गया। अजीज़ान मोहतरम, अल्लाह के वली को बहुत हैरत हुई, बहुत ताज्जुब हुआ। और कब्रिस्तान के करीब ही एक मोहल्ला था। उस मोहल्ले में आप जाते हैं और वहाँ के लोगों से सवाल करते हैं कि अरे भाईजान, आपके कब्रिस्तान में एक ताज़ा तरीन कब्र देखा हूँ। ये मुर्दे जो हमारे आपके यहाँ से कूच कर गए हैं, इंतकाल कर गए हैं, वो कैसा इंसान था। तमाम लोगों ने एक जुबान होकर के ये जवाब दिया कि मरने वाला बहुत ही अच्छा इंसान था, बहुत ही परहेजगार आदमी था, बहुत ही मुत्तकी आदमी था, नमाजी था और हर एक काम में अल्लाह का शुक्रिया अदा करता था। अल्लाह के वली को और भी ताज्जुब हुआ, या अल्लाह, इतने अच्छे लोग, इतना अल्लाह का बरगुज़ीदा बंदा, इतना अल्लाह का जो है चाहने वाला बंदा, इबादत और रियासत में मशगूल रहने वाला बंदा, और फिर उसका हश्र ऐसा, मामलात क्या है। फिर उन्होंने क्या किया, उनके शरीके हयात के पास जाते हैं। अल्लाह के वली उनके शरीके हयात के पास जाते हैं और जाने के बाद सवाल करते हैं कि ए ख्वातून, आप ये बताइए कि आपके शौहर का दुनिया में रहन सहन कैसा था, किस अंदाज में वो जिंदगी बसर किया करते थे, किस तरीके से वो दुनिया में जिंदगी गुजारा करते थे। उनकी शरीके हयात अपने शौहर की जो है तारीफ करने लगती है, बहुत ज्यादा फसाहत और बलागत के साथ उनकी तारीफ कर रही होती है। कहती है कि मेरे शौहर बहुत ही अच्छे इंसान थे, मेरे शौहर बहुत ही अल्लाह का खास बंदा था, कुरान की तिलावत करना उनका महबूल था,
مسجدوں میں جا کر کے نمازیں ادا کرنا ان کا دستور تھا۔ خدائے وحدہ لا شریک کی بارگاہ میں بندگی کیا کرتے تھے۔ نمازی تھے، متقی تھے، پرہیزگار تھے، اللہ کے خاصم خاص بندے تھے۔ ان اللہ کے ولی نے کہا کہ اے خاتون، اپنے شوہر کی اور بھی کچھ باتیں بتاؤ، کیونکہ تم شریک حیات ہو، کیونکہ تم بیوی ہو ان کی، تم کو ہر ایک بات ان کی تم جانتی ہو، لہذا ان کی شریک حیات کہتی ہوئی نظر آتی ہے ساری اچھائیاں ہمارے شوہر نامدار میں موجود تھی، لیکن بسا اوقات کبھی کبھی ایک غلطی وہ کر جاتے تھے۔ ان کی والدہ محترمہ جب کبھی بھی اپنے بیٹے کو، میرے شوہر نامدار کو کچھ نصیحت کیا کرتے تھے، کچھ بتایا کرتی تھی، اور اگر میرے شوہر نامدار کو ان کی بات پسند نہ آتی تھی تو آپ غصے میں آ کے کہہ دیا کرتے تھے کہ تم کیوں گدھے کی مانند بھوکتی رہتی ہو۔ اتنی سی غلطی ہمارے شوہر دنیا میں کیا کرتے تھے۔ اتنا سن، اللہ اکبر کبیرہ، اتنا سننا تھا کہ اللہ کے ولی کے آنکھوں میں آنسو آ جاتی ہے، وہ زارو قطار رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے پاک پروردگار عالم، جب کوئی تیرا نیک بندہ، جب کوئی متقی بندہ، جب کوئی پرہیزگار بندہ اگر نمازی، حاجی، متقی ہے، قرآن کی تلاوت کرنے والا ہے، اور بسا اوقات اپنی والدہ کو صرف یہ کہہ دے کہ تم کیوں گدھے کی مانند بھوکتی رہتی ہو، یا اللہ تو اس کو آخرت میں ایسی سزا میں ملتوی کر دیتا ہے، ملوث کر دیتا ہے۔ عزیزان محترم، اللہ کے ولی تمام دنیا والوں کو یہ درس دیتے ہیں کہ اپنے وقت کے بڑے سے بڑے عہدیدار کیوں نہ ہو، اپنے وقت کے بہت بڑے سے بڑے نمازی کیوں نہ ہو، متقی کیوں نہ ہو، پرہیزگار کیوں نہ ہو، اگر اپنے ماں باپ کا نافرمان ہے، اگر اپنے باپ کی قدر نہیں کرتا، ماں کی عزت نہیں کرتا، تو یاد رکھنا اللہ کی بارگاہ میں اس کی تمام نیکیاں جو ہے معزول کر دی جاتی ہے، تمام نیکیوں کو برباد کر دیا جاتا ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں اس کے لیے کوئی اجر نہیں ملتا۔ عزیزان محترم، آج کتنے ایسے ہمارے نوجوان بھائی ہیں، کتنے ایسے ہمارے مسلم بھائی ہیں، ایمان والے، جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، جن سے ان کی ماں ناراض ہے، ان کے باپ ناراض ہے، ان کے برادر ناراض ہیں، اور ناراضگی کا سبب اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ رشتے ناطے بھی ختم کرنے پر آ گئے ہیں۔ عزیزان محترم، لہٰذا یہ زندگی جو ہے فانی زندگی ہے، اس زندگی کو آپ جو ہے یوں ہی برباد ہونے نہ دیں، آپ جو ہے آپس میں اتحاد پیدا کر لیں، محبت کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھیں، اس لیے کہ پیارے آقا علیہ السلام کی پیاری حدیث ہے کہ آپس میں باہمی اتحاد پیدا کرو، آپس میں سلام کا ورد کرو، سلام کرنا سیکھو، اس لیے کہ جب کوئی دو مومن ملاقات ہوتی ہے اور آپس میں سلام کرتے ہیں تو سلام سے محبتیں پیدا ہوتی ہیں۔ عزیزان محترم، تو کہنے کا مقصد اور منشا یہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو اور ایک دوسرے سے ہمیشہ معافی تلافی مانگتے رہیں، اس لیے کہ اس زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، کب اور کس وقت ہماری اور آپ کی جسم سے روح نکل جائے، روح پرواز کر جائے اور ہم گناہوں کے دلدل میں پھنس کے رہ جائیں۔ میں آپ سے گزارش کروں گا، بس یہی چند جملوں کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہو رہا ہوں۔ اگر ہماری ویڈیوز آپ کو اچھا لگا ہو، میری بات آپ تک صحیح پہنچی ہو، آپ کو پسند آیا ہو، آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کر دیں گے، لائک کر دیں گے، اور
اور اپنے مومن بھائیوں تک، دینی بھائیوں تک اس کو شیئر کرنا نہ بھولیں گے۔ بس انہی چند جملوں کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں، پھر کسی نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے لائیو آؤں گا۔ تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔